يا يا أيها النبي إن
سفق دادا
पकड़ लो کے دورے پہ ہیں انہوں نے مجھے رات ہی فرمایا کہ
جو دربار عالیہ پہ ایک مرکز درود شریف ہے جہاں پوری دنیا سے لوگ درود شریف پڑھ کے بھیجتے ہیں. حضرت شاہ صاحب کی روح کو اشارے ثواب کے لیے 5 کروڑ درود شریف کا حدیہ انہوں نے سال فرمایا ہے. تو میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں, جب آپ دعا فرمائیں گے تو حضرت صاحب کی روح کو اشارے ثواب فرمائیں. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ حضرت صاحب زادہ پیر سید محمد پرویز شاہ کندھاری رحمت اللہ علیہ کی قبر پہ کروڑوں رحمت فرمائے اور ہم سب کا یہاں پہ بیٹھنا قبول فرمائے. السلام علیکم. Ah.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى
المتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين دعاهم فيها سبحانك اللهم وبحمدك فيها سلام وأقول لهم الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد إذنك ولك رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشروع منشور باللوح والقلم سيد العرب والعجم نسبه عبد الصفر والمطهر والمنبر والوقت البيت والحرم شمس الضحى بدر الدنيا اسقط بالعلا نور الهدى كرم الورى مصباح الغنم جميل الشيخ شفيع القمم صاحب الجهود والكرم والله نفسه هو جبريل خادمه والقراط مركبه والمعراج السفر وسدره المنتهى مقامه وقاب قوسه مطلوبه والمطلوب مبسوطه والمبسوط موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين ليس وليس رحمة للعالمين رحم العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين من الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قام قوسين محمود رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولانا الثقلين ابي القاسم محمد عبد الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون بنور جماله فلغنوا على بكماله صلي صلوا عليه وعليه وصحبه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد استغفار ایک کروڑ 75 لاکھ مرتبہ پھر استغفار ایک دفعہ حافظ صاحب اور مرتبہ 80,000 مرتبہ درود شریف 32,000 مرتبہ سورہ مدمر خطر سورہ سورہ یاسین 532 مرتبہ بسم اللہ شریف 20,000 مرتبہ سورہ فاتحہ 313 مرتبہ ختم قرآن 320 پھر قرآن پاک 77 مرتبہ کلمہ شریف 1,46,000 مرتبہ درود شریف 10 روپے کا 50 روپے سبحان اللہ سبحان اللہ والحمد لله 70 لاکھ
70,000 مرتبہ آیت کریمہ جو حد سورہ یاسین 85,000 یا حیو یا قیوم 90,000 70,000 مرتبہ اسلام 1,75,000 مرتبہ سورہ کوثر 3,000 مرتبہ آیت الکرسی 2,000 اسفل حسنا 7,50,000 درود تاج 900 بار مدد تدینہ 1,850 دفعہ اسفل 8,00,000 قرآن پاک 5 سورہ یاسین 11 دفعہ قل شریف 300 بار درود ابراہیم 500 بار قرآن پاک 10 دفعہ کلمہ شریف 4,000 بار سپارے بدن اپنے نبی 26 بار سورہ فاتحہ 241 سورہ یاسین کی سورہ رحمان 25 دفعہ سورہ ملک 46 دفعہ سورہ مزمل 30 دفعہ سورہ مدثر 30 مرتبہ سورہ جن 30 مرتبہ سورہ نور 40 مرتبہ سورہ اخلاص 282 مرتبہ سورہ بدتوحا 120 مرتبہ درود شریف 2,465 مرتبہ آیت کریمہ 1,060 مرتبہ آیت الکرسی 140 مرتبہ اسم جلالت 6,134 مرتبہ یا سلام 3,700 مرتبہ اور جو کلام پڑھی گئی جب میرے سر میری بھی اس کو قبول کیا تھا اس کا ثواب کیا ہے وہ رات رات میں آقا نام دار فخر میں جدا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خالق کرنے والی سرکار کی بارگاہ میں یہ شمع کا سوال پیش کر مصطفی اس کا ثواب اپ سرکار کے والا دین کی میں اپ سرکار کی بات تمام ازواج ہوتا ہے اپ سرکار کو شیلا جی نے سے کہا کہ 24,000 روپے لوگ اللہ تمام علی مرد کو ثواب ہے کرام کا بس اہل بیت مظلوم اور شہید آنے کرو اللہ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا سواب سن اللہ علیہ وسلم قیوم زمان غوثی دور اللہ صلی سلطان اور عارفی نبی سید فیض محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیر تلی قدر احمد شید پیر سید حسین علیہ وسلم پیر تلی قدر احمد شید پیر سید عبدالغفور شاہ صلی اللہ علیہ وسلم خصوصاً خصوص اس کا سوابی سید پرویز علی شاہ صاحب ہاری کا ارواح پاک اس کا سواب خصوصاً خصوص اس کا سواب پیش کرتے ہیں میرے سسٹر لکشمی کے کتنے جلیل قدر والی سب کی اللہ پیش کرتے ہیں الہی ناستان علی جب میرے قدھاری پر جتنے مدفن ہیں سب کی ارواحوں کو اس کا سواب پیش کرتے ہیں حاضرین کے جتنے فوت شدہ ہیں سب کی ارواحوں کو اس کا سواب پیش کرتے ہیں ہمارے بھائی سید پرویز کندھاری رحمتہ اللہ علیہ کی قبر کو منور فرمایا جنت میں فردوس میں ارفعال دنیا نہ کیے گئے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمایا الہی قبر کی منزل آسان فرما ہر لمحہ سرکار دار رحمتہ اللہ علیہ کی میت نصیب فرما اپنے حضور فرمایا لیکن آخرت کی منزل آسان فرما ان کی قبر پہ اپنے کروڑوں رحمتہ اللہ جنت الفردوس ارفع والا قبر کو جنت کے باغوں میں سے ہمارے خاص فضل ان کے حال پر رحم فرمائے ان کے بچوں کو نیک لائک فرما مدار بنا ہوئے آپس میں سلو کی اتفاق فرما سب کو ان کی تقریب سے دور فرما الہ العالمین سب کے حال پر رحم فرما کرم فرما الہ جتنے حاضرین ہیں سب کی حاضر قبول فرما سب بیماروں کے شفائے کامل عطا فرما سب پریشان نبی پریشانی دور فرما الہی سب کے حال پر رحم فرما کرم فرما ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الصقر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق نبینا وشفینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین